أعوذ بالله من بالله من الشيطان الشيطان الرجيم. الرجيم. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. ومن ومن أعرض أعرض عن عن ذكري ذكري فإن فإن له له معيشة معيشة ضنكا ضنكا ونحشره ونحشره يوم يوم القيامة القيامة أعمى. أعمى. قال قال ربي ربي لم لم حشرتني حشرتني أعمى أعمى وقد وقد كنت كنت بصيرا؟ بصيرا؟ قال قال كذلك كذلك أتتك أتتك آياتنا آياتنا فنسيتها فنسيتها وكذلك وكذلك اليوم اليوم تنسى. تنسى. وقال وقال رسول رسول الله الله صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم وسلم خيركم خيركم من من تعلم تعلم القرآن القرآن وعلم. وعلم. آمنت آمنت بالله بالله صدق صدق الله الله العظيم العظيم وبلغنا وبلغنا رسوله رسوله النبي النبي الكريم الكريم رؤوف رؤوف الرحيم الرحيم عليه عليه أفضل أفضل الصلاة الصلاة والتسليم. والتسليم. أمير أمير المؤمنين المؤمنين خليفة خليفة المسلمين المسلمين سيدنا سيدنا عمر عمر بن بن الخطاب الخطاب الفاروق الفاروق الأعظم الأعظم رضي رضي الله الله تعالى تعالى عنه عنه فرماتے فرماتے ہیں ہیں إن إن الدعاء الدعاء موقوف موقوف بين بين السماء السماء والأرض والأرض لا لا يصعد يصعد منه منه شيء شيء حتى حتى يصلى يصلى على على النبي النبي صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم. وسلم. حضرت حضرت سیدنا سیدنا فاروق فاروق اعظم اعظم رضی رضی اللہ اللہ عنہ عنہ فرماتے فرماتے ہیں ہیں کہ کہ بے بے شک شک دعا دعا آسمان آسمان و و زمین زمین کے کے درمیان درمیان معتق معتق رہتی رہتی ہے ہے اور اور کچھ کچھ بھی بھی آسمان آسمان کی کی طرف طرف بلند بلند نہیں نہیں ہوتی ہوتی جب جب تک تک کہ کہ نبی نبی کریم کریم علیہ علیہ السلام السلام کی کی بارگاہ بارگاہ میں میں درود درود پاک پاک نہ نہ پڑھ پڑھ دیا دیا جائے. جائے. یعنی یعنی اس اس حدیث حدیث پاک پاک کا کا معنی معنی یہ یہ ہے ہے کہ کہ بندہ بندہ جب جب دعا دعا کرتا کرتا ہے ہے تو تو بغیر بغیر درود درود پاک پاک پڑھے پڑھے جو جو دعا دعا کرتا کرتا ہے ہے تو تو اس اس کی کی دعا دعا بارگاہ بارگاہ قبولیت قبولیت میں میں نہیں نہیں پہنچتی پہنچتی ہے. ہے. جب جب دعا دعا کر کر لیتا لیتا ہے ہے اور اور دعا دعا کے کے ساتھ ساتھ حضور حضور کی کی بارگاہ بارگاہ میں میں درود درود پڑھ پڑھ لیتا لیتا ہے ہے تو تو اللہ اللہ کی کی بارگاہ بارگاہ میں میں وہ وہ دعا دعا قبول قبول ہو ہو جاتی جاتی ہے. ہے. لہذا لہذا ہمیں ہمیں یہ یہ چاہیے چاہیے کہ کہ جب جب بھی بھی ہم ہم دعا دعا کریں کریں یا یا کوئی کوئی وظیفہ وظیفہ پڑھیں پڑھیں یا یا کوئی کوئی عمل عمل کریں کریں تو تو چاہیے چاہیے کہ کہ اول اول و و آخر آخر دعا دعا کرنے کرنے سے سے پہلے پہلے بھی بھی دعا دعا کرنے کرنے کے کے بعد بعد بھی بھی درود درود پاک پاک پڑھنے پڑھنے کی کی عادت عادت بنائیں. بنائیں. درود درود پاک پاک اللہ اللہ کی کی بارگاہ بارگاہ میں میں ہر ہر حال حال میں میں قبول قبول ہوتا ہوتا ہی ہی ہوتا ہوتا ہے. ہے. تو تو اللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ کی کی شان شان اس اس بات بات سے سے بہت بہت بلند بلند ہے ہے کہ کہ بندہ بندہ دو دو عمل عمل پیش پیش کرتا کرتا ہے ہے ایک ایک درود درود کا کا اور اور ایک ایک دعا دعا کا. کا. تو تو اللہ اللہ پاک پاک درود درود قبول قبول فرما فرما لے لے اور اور دعا دعا کو کو چھوڑ چھوڑ دے دے یہ یہ اللہ اللہ کے کے شان شان کے کے لائق لائق نہیں نہیں ہے. ہے. اللہ اللہ پاک پاک جب جب درود درود قبول قبول فرماتا فرماتا ہے ہے تو تو ساتھ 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 بندے بندے کی کی دعا دعا بھی بھی قبول قبول فرما فرما لیتا لیتا ہے. ہے. لہذا لہذا جب جب بھی بھی آپ آپ کوئی کوئی بھی بھی دعا دعا کریں کریں وظیفہ وظیفہ پڑھیں پڑھیں کوئی کوئی عمل عمل کریں کریں تو تو اول اول میں میں بھی بھی اور اور آخر آخر میں میں بھی بھی درود درود پاک پاک کم کم از از کم کم ایک ایک مرتبہ مرتبہ تو تو ضرور ضرور پڑھ پڑھ ہی ہی لیا لیا کریں. کریں. آج آج یہ یہ نہایت نہایت ہی ہی باادب باادب ہو ہو کر کر گنبد گنبد خضرا خضرا کا کا پرنور پرنور تصور تصور اپنے اپنے ذہن ذہن و و فکر فکر میں میں بسا بسا کر کر آنکھوں آنکھوں کو کو بند بند کر کر کے کے سروں سروں کو کو جھکا جھکا کر کر نہایت نہایت ہی ہی تعظیم تعظیم و و ادب ادب کے کے ساتھ ساتھ اپنے اپنے محبوب محبوب کریم کریم علیہ علیہ السلام السلام کی کی بارگاہ بارگاہ میں میں درود درود و و سلام سلام کا کا نذرانہ نذرانہ پیش پیش کریں. کریں. اللہم اللہم صل صل علی علی سجدنا سجدنا و و شفیعنا شفیعنا و و نبینا نبینا و و کریمنا کریمنا و و مولانا مولانا محمد محمد و و بارک بارک و و سلم. سلم. حاضرین حاضرین محترم، محترم، ہفتہ ہفتہ واری واری اصلاحی اصلاحی بیان بیان کا کا سلسلہ سلسلہ ہے ہے اور اور ہم ہم تمام تمام رات رات اللہ اللہ کی کی رحمت رحمت سے سے اللہ اللہ کے کے گھر گھر میں میں ہفتہ ہفتہ واری واری اصلاحی اصلاحی محفل محفل ہوتی ہوتی ہے، ہے، اس اس میں میں ہم ہم شریک شریک ہیں. ہیں. آج آج کے کے خطاب خطاب کا کا عنوان عنوان ہے ہے قرآن قرآن عظیم عظیم سے سے محبت محبت کی کی ضرورت. ضرورت. یقیناً یقیناً آج آج مسلمانوں مسلمانوں کی کی جو جو حالت حالت ہے ہے علم علم دین دین سے سے دوری دوری کی کی اور اور بالخصوص بالخصوص قرآن قرآن عظیم عظیم جو جو چشمے چشمے ہدایت ہدایت ہے ہے امت امت کے کے لیے، لیے، جس جس طرح طرح ہمیں ہمیں یہ یہ حکم حکم ہے، ہے، ہمیں ہمیں تاکید تاکید کی کی گئی گئی ہے ہے کہ کہ ہم ہم اپنے اپنے وجود وجود کو کو
اپنی ذات کو اللہ کے کلام کتاب اللہ قرآن عظیم سے وابستہ رکھیں، اس طرح کما حق ہم قرآن عظیم سے وابستہ نہیں ہیں۔ میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن عظیم کی صفحات کو اپنے مبارک ہاتھ میں لیا، بلا تشبیہ آپ یوں سمجھنے سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں، ورنہ تو میرے آقا کا دست نور بہت بلند ہے۔ مثال کے طور پر یہ قرآن لیا، قرآن کے صحیفے، فرمایا کہ میرے صحابہ یہ قرآن ہے، اس قرآن کے ساتھ تم مضبوطی کے ساتھ چمٹ جاؤ، جب تک اس قرآن کے ساتھ تم وابستہ رہو گے تمہارے لیے عزتیں بلندیاں ملتی رہیں گی۔ اگر دنیا میں تم عزت چاہتے ہو تو تمہیں عزت اس قرآن کی برکت سے ملے گی، جب تک قرآن کے ساتھ وابستہ رہو گے تمہیں عزتیں ملتی رہیں گی، لیکن جب تم قرآن پڑھنا چھوڑ دو گے، قرآن سے وابستگی کو ترک کر دو گے اور قرآن سے دور ہو جاؤ گے تو پھر یاد رکھنا ذلیل و خوار ہو جاؤ گے، رسوا ہو جاؤ گے، دنیا کے سامنے تمہاری عزت گھٹ جائے گی، وقار ختم ہو جائے گا۔ اگر عزت تمہیں ملے گی تو صرف اللہ کے کلام قرآن کی برکت سے تمہیں ملے گی۔ اور یہ بھی میرے آقا کریم نے فرمایا ہے کہ مسلمانوں، میرے غلاموں، یہ قرآن ہے، جتنا پڑھتے رہو گے اتنا زیادہ اس کا فیضان تمہیں ملتا رہے گا، اور جب تک قرآن پڑھو گے، جب پڑھو گے، ہمیشہ تمہیں اس قرآن میں نئی چیز ملتی رہے گی۔ قرآن پڑھتے رہو گے تو میرے غلاموں قیامت آ جائے گی لیکن کبھی قرآن پرانا نہیں ہوگا، تاکید کیا میرے آقا کریم۔ اور حضرت مولائے کائنات علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میرے آقا کریم السلام نے قرب قیامت کے فتنوں کا ذکر کیا کہ جب قیامت قریب آئے گی تو طرح طرح کی قسم قسم کے فتنے رونما ہوں گے، طرح طرح کے فتنے اس دنیا میں ظاہر ہوں گے، اور آج ہو رہے فتنے، ہر دن نیا فتنہ کھڑا ہے اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، اسلام اور مسلمانوں کو برباد کرنے کے لیے، اس دنیا سے ختم کرنے کے لیے ہر دن نیا فتنہ۔ مولا کائنات فرماتے ہیں کہ میرے آقا کریم علیہ السلام نے قرب قیامت کے فتنوں کا ذکر کیا، اور سرکار فرما رہے تھے کہ قیامت کے قریب یہ فتنے ہوں گے، وہ فتنے ہوں گے، طرح طرح سے فتنے رونما ہوں گے۔ حضرت مولا کائنات کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، پھر قرب قیامت کے فتنوں سے بچنے کا راستہ کیا ہوگا، کیا سبیل ہوگی، ہم کس طرح بچ سکتے ہیں تاکہ فتنوں سے ہم دور رہیں، کیا اختیار کریں؟ میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا کہ علی، اگر قرب قیامت کے فتنوں سے بچنا چاہتے ہو اللہ کی کتاب قرآن کے دامن سے وابستہ ہو جانا، قرآن سے چمٹ جانا، لپٹ جانا، جو قرآن سے لپٹ گیا وہ فتنوں سے بچ گیا، وہ عزت پا گیا، وہ سلامت رہے گا، اور جو قرآن سے نہیں لپٹے گا، قرآن کے دامن میں پناہ نہیں لے گا، وہ ذلیل و خوار ہو جائے گا، پھر وہ فتنوں کے لپیٹ میں آ جائے گا۔ چونکہ جس کو ہدایت لینی ہے، ہدایت جس کو ملنی ہے، وہ قرآن کے نور سے ہدایت ملے گی۔ جو چاہتا ہے کہ ہمیں ہدایت ملے، عزت ملے، مقام ملے، مرتبہ ملے، بزرگی اور عظمت ملے، اسے چاہیے کہ قرآن کے دامن سے وابستہ ہو، اور جس نے قرآن سے ہدایت لی وہ ہدایت پا گیا، اور جو قرآن کو چھوڑ کر کہیں اور جا کر کے ہدایت دے گا، حضور نے فرمایا پھر وہ گمراہ ہو جائے گا، دنیا کے سامنے ذلیل و خوار ہو جائے گا۔ پوری دنیا میں آج جو نقشہ بن رہا ہے، جو صورتحال بن رہی ہے مسلمانوں کے خلاف، فلسطین کے حالات نگاہوں کے سامنے ہیں، سیریا کے حالات نگاہوں کے سامنے ہیں، عراق کے حالات ہم دیکھ رہے ہیں، کشمیر کے حالات نگاہوں کے سامنے، برما کے حالات نگاہوں کے سامنے، اب خود ہمارے ملک ہندوستان کے حالات بھی ہمارے نگاہوں کے سامنے،
جو امت مسلمہ پر تباہی بربادی ہلاکتیں آ رہی ہیں یہ قرآن سے دوری کا نتیجہ ہے. میرے آقا نے فرمایا کہ اگر قیامت کے قریب ہونے والے فتنوں سے بچنا چاہتے ہو تو قرآن عظیم کے دامن سے وابستہ رہے. پیارے آج بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم قرآن سے محبت پیدا کریں. محبت صرف دل پر چوٹ لگانے کے لیے بار بار جملے دہراتا رہتا ہوں. ہم بھی غور کرتے ہیں, آپ بھی غور کریں, اپنے دل سے پوچھیں. جب دل سے پوچھیں گے نا تو آپ کا دل گواہی دے گا, پھر بات دل پر اثر کرے گی. آپ دل سے پوچھیں کہ صبح سے لے کر شام تک کتنی مرتبہ ہم موبائل کھولتے ہیں اپنا, کتنی بار واٹسپ کھولتے ہیں, فیس بک کھولتے ہیں, انٹرنیٹ کھولتے ہیں, یوٹیوب کھولتے ہیں. صبح سے لے کر شام تک, شام سے صبح تک اتنی بار ہم فیس بک اور واٹسپ اور انٹرنیٹ چالو کرتے ہیں, کھولتے ہیں, ہمیں خود بھی یاد نہیں ہے کہ کتنی بار ہم چالو کرتے ہیں موبائل کھولتے ہیں. اپنے دل سے پوچھو مسلمانوں, صبح سے لے کر شام ہو گئی, شام سے لے کر صبح ہو گئی, ایک دن گزر گیا, ایک رات گزر گئی, دن رات نہیں بلکہ ایک ہفتہ گزر گیا, بلکہ مہینہ گزر گیا, بلکہ سال گزر گیا, رمضان کا مہینہ آ گیا. بتاؤ پورا سال گزر گیا, پورا مہینہ گزر گیا, پورا دن گزر گیا, ہم نے کتنی بار قرآن کو کھول کر کے دیکھا؟ یہ غور کرو, ہم نے کتنی بار قرآن کو کھول کر کے دیکھا ہے, پڑھنے کی بات دور چھوڑ, کتنی بار قرآن کو ہم نے چھوا ہے. جبکہ دنیا میں واحد ایک کتاب ہے جس کا نام قرآن ہے, واحد ایک کتاب ہے جس کتاب کا چھونا بھی ثواب, جس کا پڑھنا بھی ثواب, جس کا سننا بھی ثواب, جس کا دیکھنا بھی ثواب, جس میں غور و فکر کرنا بھی ثواب, جس کے حکام پر عمل کرنا بھی ثواب, جس کا تذکرہ کرنا بھی ثواب. اس قرآن کے علاوہ کوئی اور کتاب روئے زمین پر نہیں ہے جس کو چھوئے تو ثواب ملے, جس کو دیکھے تو ثواب ملے. نہیں, یہ صرف اللہ کا کلام قرآن ہے پیارے. لیکن غور کرو, خود غور کرو, اپنے دل سے پوچھو, ہم مسلمان ہیں, ہم مسلمان ہیں, اللہ اس کے رسول سے محبت کا دعویٰ ہے ہمارا, ہم انٹرنیٹ اتنا چلاتے ہیں, فیس بک اتنا چلاتے ہیں, بتاؤ قرآن کتنی مرتبہ ہم کھول کر کے دیکھتے ہیں؟ مسلمانوں, قرآن سمجھنے کی بات ہے, غور کرنے کی بات ہے, دل پر چوٹ لگانے کی بات ہے. یہ ہماری بدنصیبی نہیں ہے کیا؟ ہماری محرومی نہیں ہے کیا؟ شیطان نے ہمیں کس راستے پر لگا دیا ہے؟ شیطان نے ہمیں دھوکہ دیا ہے, دھوکہ دھوکہ. ہم نے, ہمارے ہاتھوں میں ایسی چیزیں پکڑا دی گئی ہیں, ہمیں ایسی چیزیں دے دی گئی ہیں کہ انسان بس اسی میں مست رہے اور اسی میں مشغول رہے, اسے قرآن پڑھنے کی, قرآن چھونے کی, قرآن دیکھنے کی فرصت ہی نہ ملی. وہ چیزیں آج ہم نے اختیار کر لی ہیں, وہ چیزیں اختیار کر لی ہیں, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمہ ہو کر اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. درس قرآن کو اگر ہم نے نہ بھلایا ہوتا, یہ زمانہ نہ زمانے نے دکھایا ہوتا, آج دنیا میں رونما ہونے والے فتنے ان کی لپیٹ میں ہم ہیں, ان کی زد میں آ گئے ہیں, ہم جھیل رہے ہیں. رسوائیاں روز بروز ہمارا مقدر بنتی جا رہی ہیں, روز بروز دنیا کے سامنے ہم ذلیل ہوتے جا رہے ہیں. قرآن سے دوری کا نتیجہ یہ مل رہا ہے ہمیں کہ پوری دنیا میں مسلمان کافروں کے ہاتھوں پریشان ہیں. پوری دنیا کی بات کر رہا ہوں, یہودیوں کے ہاتھوں پریشان, انگریزوں کے ہاتھوں پریشان, دشمنان اسلام کے ہاتھوں, پوری دنیا میں مسلمان پریشان ہیں. چونکہ میرے آقا نے فرمایا, وہ حق ہے کہ مسلمانوں, میرے غلاموں, اگر تمہیں عزت ملے گی, عزت اس قرآن کی برکت سے ملے گی, اس کے دامن سے وابستہ رہنا. میں پوچھتا ہوں کتنے فیصد مسلمان ہوں گے, کتنے پرسنٹ مسلمان ہوں گے جو پابندی کے ساتھ روزانہ قرآن کا ایک پارا پڑھتے ہوں گے؟ آپ جوڑنے جائیں گے نا, مشکل سے 1-3% ہوں گے بس. وہ جو حافظہ پڑھنے والے بچے ہیں, قرآن مدرسے میں دینی تعلیم لیتے, وہ ہیں بس. عوام میں الا ماشاء اللہ 2-3% بس جو روزانہ ایک پارا پڑھتے ہوں گے. کتنے پرسنٹ لوگ ہوں گے مسلمان
جو روزانہ قرآن کھول کر کے دیکھتے ہوں گے دو چار پانچ پرسنٹ بس، اکثر سے بھی زائد مسلمان قرآن کو نہیں پڑھتا ہے، قرآن چھوتا ہی نہیں ہے. بے شمار مسلمان تو ایسے ہیں جنہیں قرآن پڑھنا آتا ہی نہیں ہے، قرآن کی ایک سورت درست تلفظ کے ساتھ صحیح مخارج کے ساتھ پڑھنا نہیں آتا ہے. 48 سال عمر ہو گئی، 50 سال عمر ہو گئی، 40 برس، 55 برس، حتیٰ کی موت کے قریب پہنچ گئے، لیکن آج تک انہیں قرآن پڑھنا نہ آیا. دنیا کی بہت ساری کتابیں پڑھ لی ہیں، درجنوں کتابیں پڑھ کر بیٹھے ہیں، اور ایسے ایسی دنیا کی ڈگریاں ان کے پاس ہیں، ایسے منصب ان کے پاس ہیں، افیسر ہے، انجینئر ہے، ڈاکٹر ہے، وکیل ہے، نہ جانے کیا کیا ہے، سینکڑوں کتابیں انہوں نے پڑھی ہوگی، درجنوں کتابیں اسٹڈی کیا ہوگا انہوں نے، لیکن ایک کتاب قرآن اگر کہو کہ چار صورتیں درست سنا دو نا، تو چار صورتیں صحیح تلفظ درست مخارج کے ساتھ جس طرح شریعت کا حکم ہے اس طرح پڑھنے کی طاقت نہیں ان کے پاس. یہ قرآن سے بیزارگی اور قرآن سے دوری کا نتیجہ ہے. ہم دنیا کے سامنے ذلیل و خوار ہو کر کے رہ گئے. مسلمانوں، عزت چاہتے ہو، وقار چاہتے ہو، دنیا میں بھی، قبر میں بھی، آخرت میں بھی، تو قرآن کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ. قرآن عظیم کی تلاوت کو، قرآن عظیم کی تلاوت کو اپنے ذمے پر نافذ کر لو، نافذ، لازم کر لو. بھلے سے ضروری نہیں کہ آپ ایک ہی پارا پڑھیں، ایک رکوع پڑھیں، پڑھے صحیح، قرآن کھولے، پڑھنا نہیں آتا، قرآن کھول کر کے دیکھیں، قرآن چھو کر کے دیکھیں، پڑھنے کی کوشش کریں. قرآن کا چھونا بھی تو ثواب ہے، قرآن دیکھنا بھی تو ثواب ہے. النظر الى المصحف عبادت، حضور نے فرمایا کہ تین چیزوں کا دیکھنا عبادت، النظر الى الكعبۃ عبادت، النظر الى وجه العالم عبادت، النظر الى المصحف عبادت، کا عالم کا چہرہ دیکھنا عبادت، کعنے کعبہ کا دیکھنا عبادت، اور قرآن عظیم کی طرف دیکھنا یہ بھی عبادت ہے. دیکھیں تو صحیح. میں بھی مثالیں پیش کرتا ہوں جو قرآن صرف دیکھتے ہیں محبت کرتے ہیں. آج ضرورت ہے قرآن سے محبت کرنے کی. خدا کی قسم ہمارا رشتہ، ہمارا تعلق قرآن سے بہت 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 دور ہو گیا. موبائل فون سے رشتہ اتنا قریب ہو گیا کہ ہر وقت موبائل فون ہمارے دل کے قریب رہتا ہے، اور ہمارے اسلاف کا طریقہ یہ تھا ان کے دل سے قرآن قریب رہتا تھا، آج ہمارے دل سے، ہمارے دل سے موبائل قریب رہتا ہے. قرآن تمہارے گھر کی الماریوں میں جمع ہے بیٹا، جب کبھی کسی کی مسجد ہوگی گھر میں تو وہ قرآن نکالا جائے گا اور سورہ یاسین شریف پڑھا جائے گا یا کچھ سورتیں پڑھ کر کے اس کا اصال ثواب کیا جائے گا، اس کے بعد پھر لپیٹ کر کے جزدان میں ادب کے ساتھ الماری میں رکھ دیا جاتا ہے. علماء نے فرمایا کہ کیا قرآن اس لیے آیا تھا، دکان کھولنا ہو، اگر کوئی نئی کام شروع کرنا ہو، نیا کام کاروبار شروع کرنا ہو، دو چار لوگوں کو بلا کر قرآن خوانی کرا دیا تاکہ تھوڑا برکت ہو جائے، کاروبار ہو رہا ہے شروع، برکت ملے، مال زیادہ بڑھے قرآن کی برکت سے، اس کے بعد اٹھا کر کے بند کر کے رکھ دیا. قرآن مرنے کے لیے نہیں آیا ہے، قرآن عظیم دکان میں خیر و برکت کے لیے نہیں آیا ہے. قرآن عظیم، ہمارے علماء نے فرمایا انسان جس طرح تو نے قرآن سے مرنا سیکھا ہے نا، کاش قرآن سے تو جینا سیکھ لیتا، قرآن سے جینا سیکھ لیتا تو تیری دنیا بھی روشن ہو جاتی، تیری قبر بھی اور تیری آخرت بھی روشن ہو جاتی. قرآن اس لیے نہیں آیا کہ تیجا میں پڑھا جائے صرف، صرف کسی کی روح نہ نکلتی ہو تو بیٹھ کر کے یاسین شریف پڑھ دے، روح آسانی کے ساتھ نکل جائے، وہ مر جائے. قرآن اس لیے نہیں آیا ہے، قرآن آیا ہے پڑھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے. قرآن آیا ہے تاکہ قرآن کے حکام پر عمل کرے بندے. قرآن اللہ کا پیغام ہے، خط ہے، ایک میسج ہے. اللہ نے اپنے محبوب کے ذریعہ سے اپنے بندوں تک اپنا پیغام بھیجا ہے، پیغام، اس پیغام کو ہمیں اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، تب جا کر کے قرآن عظیم کا مقصد پورا ہوگا. اب جو میں نے آتے قریبہ تلاوت کی، آپ کا ترجمہ سنا دوں آپ، اختصار کے ساتھ اس کی تشریح آپ سن لیں. یہ آیت کریمہ جو آپ نے سنی ہے سورہ طہٰ کی، سورہ طہٰ کی آیت نمبر 124، 125 اور 126، تین آیت کریمہ ہم نے پڑھی. آپ سنیں اس آیت کریمہ کو دہل جائیں گے. جو قرآن نہیں پڑھتے ہیں، قرآن سے دوری اختیار کرتے ہیں، میں ان کی بات کرتا ہوں. سنیں، اللہ پاک نے فرمایا کہ من اعرض عن ذکری، اور جس نے میرے ذکر سے منہ موڑا،
روگردانی کی. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَا، تو ہم اس کی معیشت کو، اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے. جس نے میرے ذکر سے منہ موڑا، اللہ کیا فرماتا ہے، ہم اس کی زندگی، اس کی معیشت کو تنگ کر دیں گے، یہ دنیا کی سزا ملے گی اس کو. وَنَحَشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، آخرت کی سزا کیا ہے، فرمایا کہ اور ہم اس کو قیامت کے دن اندھا اٹھائیں گے، اندھا. اب یہاں پر یہ سمجھ لیں جو اللہ پاک نے فرمایا کہ من اعرض عن ذکری، جس نے میرے ذکر سے منہ موڑا، تو ذکر کیا ہے، ذکر سے مراد کیا ہے، اس پر مفسرین کرام نے کئی اقوال بیان فرمایا کہ ذکر سے مراد دین بھی ہے، ذکر سے مراد ذات مصطفیٰ بھی ہے، اور ذکر سے مراد تلاوت قرآن ہے. ذکر کا ایک معنی یہاں پر علماء نے فرمایا، مفسرین نے، کہ دین ہے. اب معنی یہ ہوگا کہ من اعرض عن ذکری، اللہ فرماتا جس نے میرے دین سے منہ موڑا، اس کی معیشت تنگ کر دی جائے گی. کیونکہ یاد رکھنا، دین کو ہماری ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہمیں دین کی ضرورت ہے. اللہ پاک نے ہمیں پیدا کیا، زندگی دی، صحیح غلط کا راستہ کیا ہے، صحیح راستہ کیا ہے، غلط راستہ کیا، اللہ پاک نے ہمیں بتایا، دکھایا. اور اس کے بعد اگر ہم اپنی زندگی اللہ، اس کے رسول کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق گزاریں گے، تو اللہ کی بارگاہ میں عزت کا مقام حاصل کریں گے. لیکن اگر ہم نے اپنے دین سے منہ موڑ کر صرف دنیا کی خواہشات میں پڑ کر کے ساری زندگی گزار دی، اللہ اس کے رسول کی نظروں میں ذلیل و خوار ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے، اور اللہ کے قہر و عذاب کے ہم حقدار بن جائیں گے. تو دین سے مراد یہ ہے. اس کے بعد ایک، ذکر سے مراد دین. دوسرا معنی علماء نے فرمایا، من اعرض عن ذکری، ذکر سے مراد تلاوت قرآن ہے. اب اس کا معنی یہ ہوگا، من اعرض عن ذکری، جس نے تلاوت قرآن سے منہ موڑا، یعنی قرآن کی تلاوت نہ کی، قرآن کو نہ پڑھا، قرآن کے حکام پر عمل نہ کیا، قرآن کو کھول کر کے نہ دیکھا، جبکہ اللہ نے یہ آنکھیں دی تھی اسی لیے تاکہ ان کو، ان کے ذریعہ سے قرآن کو دیکھ، ان کے ذریعہ سے اللہ کے کلام کو دیکھ کر کے پڑھا جائے. فرمایا کہ جس نے میرے ذکر سے منہ موڑا، یعنی قرآن کی تلاوت سے منہ موڑا، تلاوت قرآن نہ کیا، قرآن کے حکام پر عمل نہ کیا، قرآن کو پڑھا نہیں، قرآن کو کھول کر دیکھا نہیں، اللہ پاک فرماتا ہے فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَا، ہم دنیا میں اس کی معیشت کو تنگ کر دیں گے، دنیا میں اس کی معیشت تنگ ہو جائے گی، تنگ. یہ دنیا کا حال ہے. اور آج آپ دیکھ لیں جو مہنگائی بڑھ رہی ہے، اور جس قدر انسان کے کاروبار پر مار پڑ رہی ہے، ہر کوئی پریشان ہے، حتیٰ کہ جو انسان مالا مال ہے، کما بھی رہا ہے، بہت زیادہ اس کے پاس آمدنی ہے، آ رہا ہے، پھر بھی اس کے دل کو سکون نہیں مل رہا ہے، اس کے دل کو قرار نہیں مل رہا ہے. میرے آقا کریم نے فرمایا ہے کہ لوگوں، جس گھر میں قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، وہ گھر اہل خانہ پر کشادہ ہو جاتا ہے، اس میں اللہ کی رحمت اترتی ہے، برکت نازل ہوتی ہے، فرشتے آتے ہیں، شیطان بھاگ جاتے ہیں، بے برکتی دور ہو جاتی ہے، شیطان بھاگ جاتے ہیں، فرشتے آتے ہیں. کس گھر میں؟ جس گھر میں اللہ کے کلام، قرآن کی تلاوت ہوتی ہے. لیکن جس گھر میں قرآن عظیم کی تلاوت نہیں ہوتی، وہ گھر، گھر والوں پر تنگ ہو جاتا ہے، تنگ. پھر اس گھر سے رحمتیں، برکتیں روٹ کر چلی جاتی ہیں، فرشتے دور ہو جاتے ہیں، پھر اس گھر میں شیطانوں کا بسیرا ہو جاتا، اس گھر میں کیا ہوتا ہے، شیطان کا بسیرا ہو جاتا. اب خود غور کرو، جس گھر میں شیطان کا عمل دخل ہو جائے، شیطان کا بسیرا ہو جائے، کیا وہ گھر امن و امان کا گہوارہ بن سکتا ہے؟ اس گھر میں لڑائی ہوگی، ناچاکی ہوگی، جھگڑے ہوں گے، میاں بیوی کی لڑائی، کبھی ساتھ بہو کی لڑائی، کبھی رزق میں بے برکتی، رزق میں تنگی ہوگی، یہ سارے کچھ ہوں گے. اور وہی ہو رہا ہے آج ہمارے گھر میں، ہمارے گھر میں ٹی وی روزانہ آن ہوتی ہے، ٹیلی ویژن روزانہ چالو ہوتا ہے، قرآن عظیم کتنا دن چالو ہوتا ہے، ہر ایک اپنے گھر کا جائزہ لے لے. ہم نے قرآن کی تلاوت کو بند کر دیا، رحمت کے فرشتوں کو بھگا دیا، رحمت کو دروازے سے واپس کر دیا،
ہوا کیا, جب رحمت گئی, رحمت کے فرشتے گئے تو گھر کو سادہ تھا, اب گھر تنگ ہو گیا. پیسہ ہونے کے باوجود بھی ہم تنگی کے شکار ہیں. ہر کسی کا شکوہ ہے, یار اتنا کماتے ہیں پتہ نہیں چلتا مہینہ پورا ہوتا ہے کہاں ختم ہو جاتا ہے, پتہ نہیں چلتا کیسے برکت ہی نہیں ہوتی ہے, مال سمجھ میں نہیں آتا کدھر آتا کدھر جاتا ہے, کچھ بچتا ہی نہیں ہے, کیوں ہو رہا ہے ایسا؟ کیونکہ گھر میں تنگی آ گئی ہے, کیونکہ گھر میں شیاطین داخل ہو گئے ہیں. اور شیطان کا کام ہی ہے, شیطان کا کام ہے مسلمانوں کو پریشان کرنا, مسلمانوں کو برباد کرنا. تو ہمارے گھر میں ٹی وی روزانہ آن ہوتی ہے, قرآن عظیم کبھی بھی اوپن نہیں کیا جاتا ہے, نہیں کھولا جاتا ہے. اس کا نتیجہ یہ نکلنا ہے کہ ہمارے گھر میں پریشانیاں ہیں, تنگ دستیاں ہیں, مصیبتیں ہیں, لڑائیاں ہیں, ناچاکیاں ہیں, جھگڑے ہیں, ایک دوسرے پر اعتماد نہیں رہا. میاں بیوی کی لڑائی, باپ بیٹے کی لڑائی, بیٹی ماں کی لڑائی, ساتھ بہو کی لڑائی, یہ ساری ناچاکیاں آج گھروں میں داخل ہیں. کیوں؟ چونکہ وہاں پر شیطان نے اپنا ڈیرا جما لیا ہے. اور شیطان یہی چاہتا ہے, اگر ہم چاہتے کہ گھر امن و امان کا گہوارہ بنے, سکون کا گہوارہ بنے, تو پیارے اپنے گھر میں قرآن کی تلاوت کیا کرو, قرآن پڑھا کرو, بچوں کو تاکید کیا کرو کہ قرآن پڑھیں. یہ اللہ کا وعدہ ہے, جو ہمارے ذکر سے یعنی قرآن کی تلاوت سے منہ موڑے گا, اللہ پاک نے فرمایا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَا, اس کی روزی تنگ کر دی جائے گی. آج لوگوں کی شکایت ہوتی ہے نا, یار نہ جانے کیا ہو گیا گھر میں, کوئی آسے بھائی, لوگ عاملوں کے پاس جاتے ہیں, علماء کے پاس جاتے ہیں, ہمارے پاس کتنے لوگ آتے ہیں, رزق میں برکت نہیں ہے, تو یہ پریشانی تو وہ پریشانی, لگتا کسی نے کچھ کر دیا ہے, کاروبار پر جادو کر دیا گیا ہے, تو گھر میں جادو کر دیا گیا ہے, یہ ساری کچھ لوگ کہانیاں داستانیں بیان کرتے ہیں. بھائی جادو کچھ نہیں ہے, کسی نے کچھ نہیں کیا ہے, در حقیقت تمہارے گھر میں قرآن کی تلاوت نہیں ہوتی ہے تو شیطان نے بسیرا کر لیا ہے, ڈیرا جما لیا ہے. جب شیطان نے ڈیرا جما لیا, اب شیطان کرے گا کیا؟ ناچاکی ہوگی, پریشانی ہوگی, تنگ دستی ہوگی, بے برکتی ہوگی, نحوستیں ہوں گی, خباستیں ہوں گی, تکلیفیں ہوں گی. کسی نے جادو نہیں کیا ہے, بلکہ تم نے خود اپنے ہاتھ سے جادو کر لیا کہ قرآن کو پیچھے کر دیا, قرآن کی رحمات کو اپنے دروازے سے دور کر دیا, اور شیطان کو لا کر کے تم نے اپنے گھر میں بسا دیا ہے. یہ اس کا نتیجہ نکلا, بھگتو. باقی جادو کسی نے کچھ نہیں کیا, دکان کی بندش کوئی کچھ نہیں ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں دکان باندھ دیا ہے تو چلتی نہیں ہے, تو اس کی چلتی ہے, یہ کچھ نہیں ہے. در حقیقت وہی جو بات ہے, اللہ پاک نے فرمایا من اعرض عن ذکری, تلاوت قرآن سے وہ موڑو گے, اللہ نے فرمایا تمہاری معیشت کو, تمہاری زندگی کو تنگ کر دی جائے گی. یہ دنیا کی سزا ہے, آخرت کی سزا کیا ہے؟ فرمایا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, اور ہم اس شخص کو جو قرآن کی تلاوت نہیں کرتا, قرآن کھول کر نہیں دیکھتا, قیامت کے دن نابینا اٹھائیں گے, اندھا اندھا ہو کر اٹھے گا, سارا محشر دیکھے گا, کتنی رسوائی ہوگی اس کے لیے. ذرا غور کرو, جب وہ اندھا اٹھ کر ہو کر اٹھے گا قیامت کے دن, کالا رب لم حشرتنی اعما, وہ کہے گا میرے رب تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا, وقد کنت بصیرا, میں تو اخیارا تھا, میری آنکھیں بڑی موٹی موٹی تھی, بڑی خوبصورت تھی, جھیل جیسے آنکھیں تھی, لوگ میری آنکھوں پر قصیدے لکھا کرتے تھے, میری آنکھوں کی تعریفیں کیا کرتے تھے. مالک آج آنکھوں کی بینائی کیوں چکلی گئی, آنکھیں نابینا کیوں کر دی گئی؟ بندہ سوال کرے گا, اللہ میں تو دنیا میں اخیارا تھا, اخیارا دیکھا کرتا تھا, آج مجھے نابینا کیوں اٹھایا گیا؟ تو جواب ملے گا قال کذلک, جواب ملے گا میرے بندے ایسے ہی, اتت کا آیاتنا فنسیتھا, تیرے پاس جب تو دنیا میں تھا میری آیتیں آئی تھی, میرا قرآن آیا تھا, میرا کلام آیا تھا, میری نشانیاں آئی تھی, لیکن تو نے کیا کیا؟ فنسیتھا, تو نے اس کو بھلا دیا, واٹس ایپ کے پیچھے لگ گیا, گیم کے پیچھے لگ گیا, انٹرنیٹ کے پیچھے لگ گیا, اور تو نے ٹک ٹاک اور جو ہے نا یوٹیوب کے پیچھے لگ گیا, فیس بک کے پیچھے لگ گیا, موبائل کے پیچھے لگ گیا, اور قرآن کو کیا کیا تو نے؟ قرآن کو کیا کیا؟ قرآن کو پیٹھ کے پیچھے رکھ دیا, اور انٹرنیٹ کو تو نے آگے رکھ دیا. تو نے قرآن کو بھلا دیا تھا, بھلا دیا تھا. دنیا میں تیرے پاس میری آیتیں آئی تھی, میرا کلام تھا تیرے گھر میں, میرا قرآن تھا, لیکن تو نے کیا کیا؟ بھلا دیا. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى, میرے بندے آج تجھے بھی فراموش کر دیا جائے.
تجھے بھی اللہ کی رحمت سے دور کر دیا جائے گا, بھلا دیا جائے گا. یہ قرآن عظیم کا وعدہ ہے, یہ آخرت کی سزا ہے. میرے دوستوں اللہ پاک حساب لے گا, پوچھے گا. حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ تعالی علیہ بڑے بزرگ ہیں, غوث پاک کے دور, سرکار غوث پاک کے دور کے بزرگ ہیں. شیخ سعدی فرماتے میں مسجد گیا, مسجد کی الماری سے قرآن اٹھایا اور قرآن جیسے ہی میں نے کھولا نا اس میں گرد نکلی. جب قرآن کے اوراق پر گرد پڑے ہوئے تھے میرے آنکھوں سے آنسو نکل گئے. میں نے قرآن کھولا تو قرآن بول پڑا کہ شیخ مجھے ہاتھ مت لگا, شیخ مجھے ہاتھ مت لگا. میں نے کہا کیوں؟ قرآن کہنے لگا شیخ زمانہ گزر گیا ہے, الماریوں میں پڑا ہوں مجھے کوئی پوچھتا تک نہیں ہے, مجھے کوئی دیکھتا تک نہیں ہے, مجھے کوئی چھوتا تک نہیں ہے, گرد و غبار میرے جسم پر پڑے ہیں, قرآن بول رہا ہے. شیخ میں نے رب کی بارگاہ میں شکایت لگا دی ہے کہ مالک یہ تیرے بندے ہیں, تو انہیں نعمتیں دیتا ہے اور یہ تیرے قرآن کو اٹھا کر دیکھتے بھی نہیں ہے, تو اس وقت تک انہیں نعمتیں مت دینا جب تک کہ تو ان سے حساب نہیں کر لینا. شیخ مجھے ہاتھ مت لگا. اللہ تعالیٰ سے میں نے شکایت لگا دی ہے, جب تک تو ان سے حساب نہیں دے رہے گا انہیں نعمتیں نہیں دے گا. مسلمانوں ہمارے گھروں میں جو قرآن پڑا ہے کہ اللہ کے بارگاہ میں شکایت کریں گے, مسجد کی الماریوں میں پڑے ہیں آپ جا کر کے گھر دیکھو, آپ کے گھر کے الماریوں میں قرآن ہوں گے اس پر گرد و غبار پڑے ہوں گے, دیکھ لینا کیوں پڑے. ہمارے کپڑے پر تو نہیں پڑے ہوتے ہیں نا, ہم جو کپڑے پہنتے ہیں اس پر گرد و غبار نہیں پڑتے ہیں, قرآن پر کیوں پڑے ہیں؟ کیونکہ ہم نے قرآن کو اٹھایا ہی نہیں. زمانہ گزر گیا, کبھی کسی کی مسجد ہوئی تھی تو قرآن اٹھا کھولا تھا میں نے, زمانہ گزر گیا قرآن پڑھنے کا, قرآن کھولنے کا, قرآن چھونے کا جی ہی نہیں چاہتا, موقع ہی نہیں ملتا ہے. ہم اتنا بزی ہو گئے, اپنے لائف کو دنیا میں اتنی بزی کر دیا ہے, قرآن سے دوری کا نتیجہ. مسلمانوں میرے آقا کریم کی حدیث پاک ہے, حضور تو یہاں تک فرماتے تاکید کہ میرے غلاموں قرآن پڑھا کرو, راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کر قرآن پڑھا کرو اور قرآن پڑھتے ہوئے رویا کرو. فَإِلَّمْ تَبْكُوا فَتَبَاكُوا, اگر رونا نہ آئے تو رونے جیسی کیفیت بنا لیا کرو, رونے جیسی صورت بنا لیا کرو کہ اچھوں کی نقل بھی اللہ کو پسند آتی. حضرت داتا علی حجویری سے کسی نے پوچھا کہ حضور کوشش کے باوجود بھی اگر رونا نہ آئے اللہ کے خوف میں تو پھر کیا کرے؟ داتا علی حجویری نے فرمایا کہ پھر تو اپنے مقدر پر رویا کرو کہ اتنے سنگ دل ہو گئے, اتنے دل تمہارے پتھر کی طرح ہو گئے کہ تمہیں اللہ کے کلام کی محبت میں, اللہ کے خوف میں, اللہ کے رسول کی محبت میں رونا نصیب نہیں ہوتا, رونا نصیب نہیں. امام ابو نعیم اصفہانی رحمت اللہ تعالی علیہ حلیۃ الاولیاء میں فرماتے ہیں لا خیر فی عین لا تبکی فی خشیت اللہ, اس آنکھ میں کوئی بھلائی ہی نہیں جو آنکھ اللہ کی خشیت اور خوف میں روتی نہیں, آنسو نہیں باتی, اس آنکھ میں کوئی بھلائی نہیں ہے. اور مولا روم بور پڑے کہ سنو, جس جگہ پانی بہتا ہے نا اس جگہ سبزے اگتے ہیں سبزے, اور جس جگہ اشکوں کی برسات ہوتی ہے, اشکوں کے پانی بہتے ہیں, اس جگہ اللہ کی رحمت پیدا ہوتی, اللہ کی رحمت ہوتی. اور ایک حدیث پاک میں آقا کریم نے فرمایا کہ لوگوں میرے غلاموں قرآن اللہ کی وہ لٹکتی ہوئی رسی ہے جس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے تو دوسرا سرا تمہارے رب کے ہاتھ میں. تو گویا کہ قرآن اپنے پڑھنے والے کو براہ راست فیض دیتا ہے, یہ اللہ کا کتاب قرآن ہے ہم اس کو پڑھ رہے ہیں, تو گویا کہ ایک لٹکتی ہوئی رسی ہے براہ راست رب کی بارگاہ سے مصطفیٰ کی وسیلے سے فیض ہم کو منتقل ہو رہا. علماء نے فرمایا کہ اگر قرآن سمجھ میں نہ آئے تو بھی پڑھا کرو, خالی قرآن کی تلاوت کیا کرو کہ صرف قرآن کی تلاوت کرنے والے کا دل بھی مصطفیٰ کریم کے قلب انور سے معلق ہو جاتا ہے, جڑ جاتا ہے, حضور کے دل سے قرآن پڑھنے والے کے دل کا تعلق مل جاتا ہے. اب میں کہتا ہوں جسے قرآن نہیں پڑھنا آتا ہے وہ کوشش کرے قرآن پڑھنے کی, کہ نہیں پڑھ پاتا ہے کوشش کرتا رہے, کم از کم کبھی قرآن کھول کر کے تو دیکھے نا, کبھی قرآن چھو کر کے تو دیکھے. ہم نے پڑھا تھا علماء کتاب میں, وہ علماء سے سنا تھا, پرانے زمانے کی بات ہے, بڑی اہم بات ہے قرآن سے محبت کا پیغام. دیکھو
جو قرآن سے محبت کرتے ہیں اللہ انہیں انعام کیا دیتا ہے پیارے، یہ سننا ہمیں آج ضرورت ہے نا، قرآن سے محبت کرنے کی ضرورت ہے، چونکہ جب ہمیں محبت ہوگی نا قرآن سے، جس طرح واٹس ایپ سے کیسے محبت ہے، موبائل سے کیسے محبت ہے، ہم سوتے ہیں تو بھی موبائل ہمارے پاس ہی ہوتا ہے، سرانے ہوتا ہے، اتنی محبت، کہیں جاتے ہیں موبائل ہمارے پاس ہوتا ہے، کہیں بھی جاتے ہیں سوتے ہیں موبائل ہمارے پاس، یہ محبت ہے موبائل کے ہمارے ساتھ، قرآن سے کاش ایسی محبت ہو جائے تو دل کتنا معزز ہو جائے گا، قرآن سے محبت پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ پرانے زمانے کی بات ہے، ایک قبرستان میں ایک پرانی قبر تھی، وہ کھل گئی بارش کی وجہ سے، کسی طرح کھل گئی قبر، جب قبر کھلی تو دیکھا کہ جو صاحب قبر اس میں لیٹے تھے نا، ان کی کفن بھی سلامت تھے، کفن بھی سلامت تھے، جسم بھی سلامت تھے، اور ان کی قبر میں گلاب کے پھول اگے ہوئے تھے، اور کستوری کی طرح خوشبو اس قبر سے نکل رہی تھی جو پورے ماحول کو معطر کر رہی تھی۔ یقیناً لوگ حیران ہوئے، کون سا اللہ کا نیک بندہ، اللہ کا کتنا بڑا ولی ہوگا، زمانہ گزر گیا اس کے مرے ہوئے، لیکن آج اس کی قبر میں رحمت کے پھول کھلے ہیں، اس کی کفن بھی سلامت ہے، جسم بھی سلامت ہے، اور قبر سے خوشبو آ رہی ہے۔ لوگوں نے پتہ لگانا شروع کیا کہ آخر یہ کس کے گھر کی لاش تھی میت ہے، پتہ لگاتے لگاتے اس کی بیوہ عورت کا پتہ چل گیا، لوگ اس کے گھر پہنچے، اس کی عورت بوڑھی ہو چکی تھی، اس کو بتایا کہ ہم نے تمہارے شوہر کا یہ حال دیکھا ہے، بتاؤ تو صحیح کہ تمہارے شوہر کا عمل کیا تھا، وہ کون سا نیک عمل کرتا تھا کہ اللہ نے روشنی ہی اس کی قبر میں بکھیر دی، کیا تھا اس کا عمل؟ اس عورت نے کہا، بیوہ نے، کہ میرے شوہر کا تو کوئی خاص عمل مجھے پتا نہیں، میرا شوہر ایک دیہاتی آدمی تھا، کوئی اللہ کا ولی نہیں تھا، ایک ان پڑھ آدمی تھا، ان پڑھ دیہاتی آدمی تھا، لیکن ایک خوبی میرے شوہر کے اندر تھی۔ کہا وہ کیا تھی؟ کہا میرے شوہر کو قرآن سے محبت بڑی تھی، قرآن سے محبت بڑی تھی، وہ جب صبح فجر کی نماز پڑھنے مسجد جاتا نا، تو صبح نماز پڑھ کر کے جب لوگ الماریوں سے اٹھا کر کے فجر کی نماز کے بعد قرآن پڑھتے، پہلے کے دور میں رواج تھا ہم لوگوں کے بچپن میں اور آج بھی دیہاتوں میں ہے، نماز فجر پڑھنے کے بعد لوگ فوراً بھاگ نہیں جاتے، یہاں تو رواج بنا ہوا ہے کہ فوراً نماز پڑھی، سلام ہوا، بس چھوٹی سی ایک دعا بھی، لوگ باہر مسجد کی، یہ رواج یہاں کا بنا ہے، گاؤں گھر میں اور ہمارے بچپنوں میں ہم نے دیکھا ہے اور خود ہم نے پڑھا بھی ہے، اور آج بھی الحمدللہ ہمارا معمول ہے، فجر کی نماز کے بعد بوڑھے لوگ اور دیگر لوگ وہ تھوڑی دیر قرآن اٹھا کر کے قرآن کی تلاوت کرتے، پہلے کرتے تھے، اب تو یہ رواج بھی ختم، اب تو لوگ فجر کی نماز ہی قضا کر کے بیٹھے ہیں، ان کی نماز فجر ہی بستر پر ہوتی ہے تو قرآن کون پڑھے گا، فجر کی نماز فرض ہے، اسی سے غافل ہیں تو قرآن کون پڑھنے کے لیے تیار ہوگا۔ وہ عورت کہنے لگی کہ میرا شوہر ایک دیہاتی آدمی تھا، ان پڑھ تھا بیچارہ، اسے پڑھنا نہیں آتا تھا، لیکن جب وہ صبح فجر کی نماز پڑھنے مسجد جاتا اور نماز فجر کے بعد جب لوگ قرآن عظیم کھول کر کے تلاوت کرتے، میرا شوہر آنسو بہاتا قرآن کی محبت میں، آنسو بہاتا اور بوجھل قدم سے گھر آتا، اسے افسوس بڑا ہوتا، دکھ ہوتا کہ ہاں میں نے قرآن کیوں نہیں پڑھا، گھر آتا، گھر کے الماری میں قرآن رکھا ہوتا، اس کو نکالتا، نکال کر کے کھولتا اور ایک ایک آیت پر انگلی پھراتے جاتا اور اس کی آنکھوں سے آنسو ہوتے، کہتا مالک یہ قرآن میں کیا لکھا ہے، مجھے نہیں پتا ہے، میں نے پڑھا نہیں ہے، یہ میری بدرسی بھی ہے، مجھے قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے، لیکن میرے رب یہ تیرا کلام ہے، یہ جو لکھا ہے نا یہ حق لکھا ہے، یہ بھی حق ہے، یہ بھی حق ہے، یہ بھی حق ہے، انگلی پھراتے جاتا اور کہتے جاتا مالک مجھے پڑھنا نہیں آتا ہے، لیکن تیرا کلام ہے، جو لکھا ہے سب حق ہے، جو لکھا ہے سب حق ہے، اس کی یہ محبت تھی قرآن سے، لگتا ہے کہ یہی اس کا یہ ایک عمل اللہ کو پسند آ گیا، اور اس عمل کی برکت سے، قرآن کی محبت کی برکت سے اللہ نے اس کی قبر کو جنت کا باغ بنا دیا۔ یار ذرا غور کرو، ایک شخص جس کو قرآن سے محبت ہو جائے اس کو یہ نام ملتا ہے، تو جو قرآن پڑھے گا، قرآن کی تلاوت کرے گا، قرآن سمجھے گا، قرآن دیکھے گا، قرآن چھوئے گا، قرآن کی تعلیم دے گا، اسے اللہ کتنا فیض دے گا، اس کی قبر جنت کا گلزار کیسے بنے گی، جنت کا باغ کیسے بنے گی، یہ تصور کوئی کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا۔ مسلمانوں، قرآن سے محبت پیدا کرو، یہی قرآن ہے، یہی قرآن جو اس مردہ دل کو زندہ کر دے گی، دل مردہ ہو چکے ہیں،
اس کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے. میرے آقا کریم کی حدیث پاک ہے, حضور فرماتے ان القلوب تصدع کما یصدع الحدید اذا اصابه الماء, فرمایا کہ بے شک یہ دل تمہارے ہیں نا, یہ زنگ آلود ہو جاتے ہیں, زنگ لگ جاتے ہیں. جس طریقے سے لوہے میں پانی چھوتا ہے تو لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے, اسی طرح آقا فرماتے تمہارے دل گناہوں کی میل کچیل سے زنگ آلود ہو جاتے ہیں. صحابہ نے پوچھا حضور اگر دلوں میں زنگ لگ جائیں اس کو دور کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ وما جلا یا رسول اللہ, اس زنگ کو کیسے دور کرے, کیسے ختم کرے؟ قالا, حضور نے فرمایا کثرت ذکر الموت و تلاوت القرآن. دل کے زنگ کو دور کرنے کے لیے آقا نے فرمایا موت کو کثرت سے یاد کرنا اور قرآن کی تلاوت کرنا, قرآن کی تلاوت کرنا اور موت کو کثرت سے یاد کرنا, یہ دو چیزیں ہیں تمہارے دل کی زنگ کو دور کر دیں گی, تمہارے دل کے میل کچیل کو ختم کر دیں گی, تمہارا دل روشن و منور ہو جائے گا. اور اب اگر ہم قرآن کبھی چھوئیں گے نہیں, پورا سال گزر جائے گا کبھی قرآن پڑھیں گے نہیں, 50 سال 40 سال کی عمر ہو گئی, دو صورتیں ہمیں صحیح تلفظ کے ساتھ درست مخاری کے ساتھ قرآن پڑھنا نہ آیا, تو مسلمانوں بتاؤ پھر اللہ کی بارگاہ میں جواب کیا دے گی؟ کہ اللہ پاک پوچھے گا نہیں ہم سے, ہم نے سوچ رکھا پوچھے گا نہیں اللہ پاک کہ میرے بندے تو نے دنیا کی تعلیم میں کتنی کتابیں پڑھی بتا, درجنوں کتابیں پڑھ کر کے رکھ دی ہیں, میرا قرآن تو ایک ہی تھا نا, تو نے کیوں نہیں پڑھا؟ اس وقت ہم کیا جواب دیں گے؟ غور کریں کیا جواب دیں گے اللہ کی بارگاہ میں جواب کیا ہوگا؟ اور سنو, اگر ہم آپ سے پوچھیں یا کسی بھی مسلمان سے پوچھیں بتاؤ تم اللہ اس کے رسول سے محبت کرتے ہو؟ ہر ایک کا جواب ہوگا ہم محبت کرتے ہیں, کہے گا نا, اور مسلمان کہہ کر نہیں کرتے, جو کہہ دے کہ نہیں کرتے مسلمان نہیں کب رہے گا؟ آپ سے پوچھے, کسی مسلمان سے پوچھے اللہ سے محبت کرتے ہو؟ ہاں کرتے ہیں جی, بے شک. اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں؟ ہاں کرتے ہیں. علامت کیا ہے؟ اللہ اس کے رسول کی محبت کی نشانی کیا تمہارے پاس؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ المعجم الکبیر کی روایت سناتا ہوں, حضرت عبداللہ بن مسعود حضور کی صحابی, یہ باتیں آپ اپنے دل میں یاد رکھ کے نوٹ, یہ آپ کو کام آئے گی. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ جو شخص یہ پسند کرتا ہو کہ وہ جانے کہ اللہ اس کے رسول سے محبت ہے کہ نہیں, اس کو جیسے ہمیں یہ جانچنا ہے کہ ہم اللہ اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں یا نہیں, اللہ اس کے رسول سے محبت ہے نہیں ہماری, اگر جسے یہ جاننا پسند ہو وہ یہ دیکھے کہ کیا اس کے دل میں قرآن کی محبت ہے, وہ یہ دیکھے کہ اس کے دل میں قرآن کی محبت ہے. اگر اس کے دل میں قرآن کی محبت ہے, قرآن سے پیار کرتا ہے, تو سمجھ جانا کہ قرآن کی محبت اللہ اس کے رسول کی محبت کی نشانی. قرآن کی محبت کیا ہے؟ اللہ اس کے رسول کی محبت کی نشانی. اور جس کے دل میں قرآن کی محبت نہیں ہے, وہ لاکھ کہے اللہ اس کے رسول سے پیار کرتے ہیں, اس کا دعویٰ جھوٹا ہے. چونکہ عبداللہ بن مسعود صحابی ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ اس کے رسول کی محبت کی نشانی قرآن سے محبت کرنا ہے. اور قرآن کی محبت کی نشانی کیا ہے؟ الماری میں رکھ دینا, کوئی مر جائے تو اس کو نکال کر کے پڑھنا, یہ نشانی. مسجد کی تاکوں میں رکھا رہے, گرد و غبار کھاتا رہے, جب کبھی رمضان آئے گا سال بھر کے بعد تھوڑا پڑھ کر کے رسم و رواج پورا کر لے گی, یہ نشانی ہے محبت قرآن کی. یا کبھی دکان کرنا ہے تو خیر و برکت کے لیے چلو قرآن خانے کروا دے, قرآن پڑھ لے تاکہ برکت زیادہ مل جائے, مال زیادہ ہو, دکان زیادہ چلے, یہ محبت کی نشانی ہے؟ اگر آپ سے آپ کو قرآن سے محبت ہے, اپنے دل کو پوچھو قرآن سے محبت ہے پیارے, تو خود غور کرو ہم سارے دل میں کتنی بار قرآن کھولتے ہیں, کتنی بار موبائل, یہ غور کر لے ہر کوئی, سارے دن میں کتنی بار موبائل کھولتے ہیں اور کتنی بار قرآن کھولتے ہیں, پورے مہینے میں کتنا دن دکان کھولتے ہیں, کتنا دن قرآن کھولتے ہیں, یہ غور کر لے. آپ کا دل کہے گا کہ نہیں نہیں یار, جھوٹی بات ہے, ہمارا دعوی محبت جھوٹا ہے, ہم کو موبائل سے زیادہ پیار ہے, ہم کو دکان سے زیادہ پیار ہے, ہم کو جاب سے زیادہ پیار ہے. چونکہ جاب کا ناگا کبھی نہیں ہوتا ہے, دکان کا ناگا کبھی نہیں ہوتا ہے, قرآن تو مہینہ گزر گیا ہم نے کھول کر کے دیکھا ہی نہیں, سال گزر گیا قرآن پڑھا ہی نہیں, تو محبت کس سے ہے؟ بولیے قرآن سے ہے. اگر قرآن سے محبت ہوتی تو موبائل سرانے نہ ہوتا, ہم سوتے تو قرآن ہمارے سرانے ہوتا. اگر قرآن سے محبت ہوتی تو ہمارے دل کے قریب موبائل نہیں قرآن ہوتا. قرآن سے محبت ہوتی
تو ہم صبح اٹھتے پہلے قرآن کی تلاوت کرتے پھر اخبار میں یا موبائل میں نیوز پڑھتے پھر واٹس ایپ کا میسج دیکھتے. لیکن ہم کو محبت دنیا سے ہی, دنیا کے متاع سے. مسلمانوں کیا اسی محبت کو لے کر ہم قبر میں جانا چاہتے ہیں؟ یہ محبت جو ہم جو محبت میں ہم پل رہے ہیں, دنیا کی محبت, مال کی, پیسے کی محبت, موبائل کی محبت, دوستوں کی محبت, یہ محبت لے کر کیا ہم چاہتے ہیں قبر میں جائیں؟ ان کی محبتیں کام آئیں گی, روشنی کا سامان کریں گی؟ نہیں, قرآن کی محبت کام آئے گی. قرآن کی دیکھا نہیں ابھی اس شخص کو, اس کی قبر کیسے جنت کا باغ بنی تھی جیسی قرآن سے محبت کرتا تھا. کیا ایسی محبت ہم نہیں کر سکتے؟ اگر ہمیں قرآن پڑھنا نہیں آتا, کبھی افسوس ہوا ہے؟ کبھی دکھ ہوا ہے؟ کبھی ہمارے آنکھوں سے ایک آنسو نکلے ہیں؟ مالک کتنا بدرسیب, کتنا بدرسیب, 50 برس عمر ہو گئی, 40 برس ہمیں ترتیل کے ساتھ, تجوید کے ساتھ, صحیح درست مخاری کے ساتھ قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے؟ کتنا بدرسیب ہے مالک, کبھی ایک آنسو نکلے؟ نہیں نکلے. کیوں نہیں نکلے؟ کیونکہ قرآن سے اتنی محبت نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے. مسلمانوں, قرآن سے پیار پیدا کرو. پیار, اور یاد رکھنا قرآن پڑھنا کمال نہیں ہے, قرآن کو درست تجوید و مخاری کے ساتھ پڑھنا یہ کمال ہے. اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا ورتل القرآن ترتیلا, قرآن کو ترتیل و تجوید کے ساتھ پڑھو, ایسے نہیں جیسے تیسے پاؤ پڑھ لو. قرآن کے جو حروف ہیں ایک دوسرے سے ممتاز ہونے چاہیے. آپ نے عربی پڑھا ہوگا, قرآن پڑھا ہوگا, آپ کو پتا ہوگا قرآن عجیب میں ایک آتا ہے جیم آتا ہے, ایک ہوتا زا آتا ہے, ایک ہوتا زال آتا ہے, ایک ہوتا زا آتا ہے, چار حروف الگ الگ ہیں. اگر ہم نے اس کو سیکھا نہیں ہے اور پتا چلا کہ کہیں جیم لکھا ہے زا پڑھ دیا, اور زا لکھا ہے تو جیم پڑھ دیا, معنی بدل گیا, تو پھر یاد رکھنا قرآن پڑھنے سے ثواب نہیں ملے گا, پھر قرآن پڑھنے سے عذاب ملے گا. یہ بات یاد رکھنا, پھر قرآن پڑھنے سے ثواب نہیں ملے گا, قرآن پڑھنے سے کیا ملے گا؟ عذاب ملے گا, عذاب ملے گا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ایک بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو قرآن پڑھتے تو ہیں لیکن قرآن خود ان پر لعنت بھیجتا ہے. اللہ اکبر, بڑا جملہ ہے. قرآن پڑھ رہے ہیں, بظاہر ثواب کا کام ہے, لیکن قرآن ان پر, اس پڑھنے والے پر لعنت بھیجتا ہے. کیوں؟ کیونکہ قرآن تو پڑھتے ہیں لیکن صحیح طریقے سے, کما حق کہوں, جس طرح رب نے فرمایا قرآن پڑھنے کا, ترتیل کے ساتھ, تجوید کے ساتھ, مخارج کے ساتھ, درست تلفظ کے ساتھ, صحیح الفاظ کے ساتھ, اس طرح قرآن نہیں پڑھتے. تو فرمایا کہ قرآن پڑھتے ہیں تو قرآن ان پر لعنت بھیجتا ہے. تو مسلمان یاد رکھنا, قرآن پڑھنا کمال نہیں, قرآن کو درست مخارج, صحیح تلفظ کے ساتھ تلاوت کرنا یہ کمال ہے. اور یہ ہر مسلمان پر ایسے ہی سیکھنا فرض ہے جس طرح خدا پر ایمان لانا فرض ہے. یہ یاد رکھنا, خدا کا کلام ہے, سیکھنا فرض ہے. اور آپ غور کرو, میں نے جملے بار بار کہے ہیں سمجھانے کے لیے, ہم میں سے جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں تقریباً پڑھے لکھے لوگ ہیں, الا ماشاء اللہ, ہم میں سے کوئی 8ویں کلاس پڑھا ہوگا, کوئی 12ویں پڑھا ہوگا, کوئی 10ویں کلاس, کوئی اور اوپر پڑھا ہوگا. اگر آپ نے صرف 12ویں کلاس تک پڑھا ہے, 10ویں کلاس تک پڑھا ہوا ہے, آپ سوچے غور کرے کہ KG سے لے کر کے 10ویں کلاس تک کتنی کتابیں آتی ہیں. آپ غور کرے, درجنوں کتابیں ہوتی ہیں KG سے لے کر 10ویں 12ویں تک, درجنوں کتابیں, ایک دو نہیں, درجنوں کتابیں ہوتی ہیں. صرف پڑھنا نہیں, اس کو لکھنا بھی ہوتا ہے, اس کی پریکٹس بھی کرنا ہوتا ہے, اس کو یاد بھی آپ نے کیا ہوا ہے, اس کے بعد اس کا ایگزام بھی دیا ہے, اس کے پیچھے محنت لگائی ہے, ٹائم لگایا ہے, وقت خرچ کیا ہے, ایک ایک دن میں 5-5, 6-6 گھنٹے تو صرف اسکول میں خرچ کیا, اس کے بعد اس کا ہوم ورک الگ سے اس کے لیے ٹائم دیا, پھر آپ نے اس کے لیے ٹیوشن لگایا, اس کے لیے ٹائم دیا, مال خرچ کیا, تب جا کر کے آپ 10ویں 12ویں کلاس تک آئے, تب آپ نے دنیاوی ایجوکیشن حاصل کیا. دنیا کی خاطر آپ درجنوں کتاب پڑھ سکتے ہیں, محنت بھی کر سکتے ہیں, مال بھی خرچ کر سکتے ہیں. مسلمانوں, قرآن صرف ایک کتاب ہے, 10 نہیں ہے, ایک کتاب, ایک کتاب. کیا اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے ایک کتاب قرآن ہم صحیح نہیں پڑھ سکتے؟ بولیے, ایک کتاب قرآن صحیح نہیں پڑھ سکتے ہم اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے؟ ایک کتاب قرآن نہیں پڑھتے, درجنوں کتابیں پڑھ کر کے رکھیں گے, کیا اللہ ہم سے پوچھے گا نہیں؟ کیا ہم بھول گئے ہیں؟ ہم سوچتے ہیں کیا اللہ کیا جواب نہیں دینا, پوچھے گا. ہم بہانے جتنا مرضی چاہے یہاں بنا لے, حضرت ٹائم نہیں ملتا, یہ مصروفیت, وہ مصروفیت, جو مرضی چاہے بہانے بنا لے. جس دن مریں گے نا, فرشتے سوال کریں گے, قیامت کے دن رب سوال کرے گا, میرے بندے
तूने इतनी किताबें पढ़ी थी, जहर मैंने दिया था, दिमाग मैंने दिया था, जबान मैंने दी थी, अकल शऊर मैंने दिया था, ये दुनिया की किताबें पढ़ने के लिए, ये इंग्लिश पढ़ने के लिए, गुजराती पढ़ने के लिए, ये मैथ पढ़ने के लिए, हमने ये सारे कुछ अपना कलाम पढ़ने के लिए दिया था, तूने सब कुछ पढ़ा, मेरा कुरान तूने सही क्यों नहीं पढ़ा, इसका हक क्यों ना अदा नहीं किया। और एक बात याद रख लो, ये आपको याद करवा रहा हूं, कुरान अजीम की 5 हकूक है, ये मैंने पहले बयान में अपने दर्स में बताया हुआ है, रिपीट कर रहा हूँ, आप में से बहुत सारे लोग नहीं थे उस वक्त जिस वक्त मैंने बताया था, जिस तरह माँ बाप के हकूक होते हैं औलाद पर, औलाद के हकूक माँ बाप पर, बीबी के हकूक शोहर पर, शोहर के हकूक बच्चों पर, इसी तरह कुरान अजीम के हकूक मुसलमान पर, इंसान पर, हर इंसान पर, वो कितने हैं? 5 हैं, याद रखें। और याद रखा, अगर एक हक भी छूटा, अदा ना किया, तो महशर के दिन अल्लाह की बारगाह में जवाब देने के लिए तैयार रहना। और जो अभी आपने कुरान का तर्जमा सुना, वना हशरहु यौमल क़यामत आमा, अल्लाह फरमाता है कि हम क़यामत के दिन अंधा उठाएंगे, अंधा, क़यामत के दिन क्या करेंगे? अंधा उठाएंगे, नाबीना उठाएगा अल्लाह पाक, अगर हमने कुरान को सही नहीं पढ़ा। कुरान के 5 हकूक याद कर ले आप, कुरान के कितने हकूक हैं बोले आप, 5 हकूक पढ़ा रहा हूं सबक आपको, याद रहेगा, हकूक अदा करने में आसानी होगी, और 5 हकूक अदा करने की कोशिश करें। पहला हक कुरान अजीम का, कुरान पर ईमान लाना, ये पहला हक, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कुरान पर ईमान रखते हैं, ये हमने अदा कर लिया है। दूसरा हक कुरान का, कुरान अजीम को सही दुरुस्त तरीके से तिलावत करना, पढ़ना, ये हम में से अक्सर लोग ये हक अदा करने से कातिर है। बताया, पढ़ना काफी नहीं, कुरान को दुरुस्त मखारी के साथ, तजवीद के साथ, तरतील के साथ, जिस तरह रब ने फरमाया, रब के रसूल ने फरमाया है, शरीयत का हुक्म है, उसके मुताबिक पढ़ना होगा तो ही पढ़ना कहलाएगा। दूसरा हक क्या? कुरान को सही तरीके से पढ़ना। तीसरा हक कुरान को समझना, हम इससे भी नाकाम है, हम नहीं समझते कुरान को, बहुत किताबें समझ करके रखा लेकिन कुरान का तराश लेता तर्जमा हम नहीं देखते, कभी देखना चाहिए, ये तीसरा हक है। चौथा हक है कुरान के हकाम पर अमल करना, बास पर होता बास पर नहीं होता, इसमें भी हम कासिर हैं, आजिज हैं। और पांचवा हक जो है ना, कुरान की दावत को आम करना, खुद पढ़ना, दूसरों को भी कुरान की दावत देना, भाई तू भी कुरान पढ़, तू भी कुरान पढ़, दूसरों को पढ़ाना, कुरान के पैगाम को आगे तक पहुंचाना, जिस तरह सहाबा ने, बुजुर्गों ने किया, तो हम तक जाकर कुरान पहुंचा, ऐसे आसानी के साथ तो नहीं पहुंचा ना, ये कुरान पहुंचा है, सहाबा ने, बुजुर्गों ने किया तो हम तक कुरान पहुंचा। इसी तरह जरूरी है कि हम भी कुरान के पैगाम को आम करें। ये 5 हर इंसान पर लाजिम है कि कुरान के ये 5 हकूक अदा करे, वरना अल्लाह पाक इन हकूक के बारे में कयामत के दिन हमसे पूछेगा। हमारे ऊपर अपने बाप और माँ के हकूक है, अगर हमने अदा ना किया पूछा जाएगा, उससे बढ़कर हक अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलाम का हमारे ऊपर है। फिर से रिपीट करता हूँ, याद कर ले, पहला हक क्या है आप बताएं, पहला हक क्या है कुरान का, मैं आपको याद करवा रहा हूँ कुरान पर। दूसरा हक क्या है, कुरान को तजवीद मखारी के साथ पढ़ना। तीसरा हक क्या है, कुरान को समझना, अल्लाह ने क्या फरमाया, मैसेज दिया ना अल्लाह पाक ने, पैगाम है, समझना। चौथा हक क्या है, कुरान के हकाम पर अमल करना। और पांचवा हक क्या है, कुरान की तबलीग करना, दावत काम करना। मुसलमानों बस ये तहैया कर ले कि आफाक के हर गोर गोशे में कुरान सुना के दम लेंगे, अब रुकना नहीं, अब थमना नहीं, फिर दोस्त में जाकर के दम लेंगे, तहैया कर ले, और बस कुरान अजीम से मोहब्बत पैदा करे। बहुत सारे मजामीन अहम हैं, बाकी हैं, आज वक्त पूरा हुआ, बात खत्म करता हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट जो बुधवार आएगा तो इंशाल्लाह मैं उसमें भी इसी मौजू कुरान के मुताबिक आपसे बात करूंगा, आप आइएगा सुनिएगा, इंशाल्लाह बरकतें मिलेगी, सुनेंगे तो आपके दिल में कोई रोशनी पैदा होगी ना, आइएगा, सब आइएगा, और इंशाल्लाह और ज्यादा कुरान के फैजान इंशाल्लाह मैं आपकी बारगाह में पेश करूंगा। बात खत्म करता हूँ, अल्लाह पाक हमको हम सबको सलामत रखे। आखिर